अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। तो आज हम रिएक्शन देंगे रमशा सुल्तान की वीडियो पर। आज की भागदौड़ भरी लाइफ में हर कोई भाग रहा है, हर कोई कामयाबी और तरक्की के पीछे भाग रहे हैं। किसी के पास भी अपनों के लिए टाइम नहीं है। जो कामयाब हैं वो भी और जो कामयाब नहीं हैं वो भी परेशानी में हैं। लाखों की दौलत होने के बाद भी दिल को सुकून नहीं है, दिल परेशानी में मुब्तला है। लोगों को एंजाइटी हो रही है और डिप्रेशन हो रहा है। तो आखिर ऐसा क्यों होता है? आइए पहले हम ये वीडियो देखते हैं। जितनी आपकी कायनात में अल्लाह का हिस्सा है उतना ही अल्लाह की कायनात में आपका हिस्सा है। तो जितना रहम के साथ चलोगे, जितना आसानियाँ बांटोगे, जितना माफ़ करोगे, रहमत कहते उस चीज़ को है जो हमें हमारी गलतियों के नतीजे से बचाए। यानी कि बड़े से बड़ा गुनाह भी ना अल्लाह के फजल से बड़ा नहीं है। अल्लाह का जो सिफ्त है या जो ये नाम है ना, ये हमें बड़ी होप देता है। मैं तो इसको यही समझता हूँ कि जो इंसान अल्लाह की रहमत पर जो है उम्मीद रखता है तो उसको कभी भी ना उम्मीद नहीं होना चाहिए अपने मुस्तकबिल को लेके। तो मेरे लिए तो यही नाम जो है वो बड़ा दिल के करीब है। बिल्कुल। एंड शैतान का सबसे बड़ा हथियार यही है कि इंसान को होपलेस कर देता है बिल्कुल ऐसे कि हाय, तुमने इतने बिल्कुल। गुनाह कर दिए और फिर भी तुम अल्लाह के सामने खड़े हो रहे हो, तुम्हें शर्म नहीं आ रही। ये ऐसे लोगों के लिए ना, ये आपने बड़ी प्यारी बात की। मुझे इससे ना ये हजरत का ही फिक्र है कि जो गुमराह ना हुए उनको राह पे आने की लज्जत का अंदाज़ा कैसे होगा। तो ये अल्लाह ने तो वापसी का दरवाज़ा खुला रखा हुआ है, शर्त बस सिद्के दिल से तौबा करने की। जब तक हमारी सांस चल रही है तब तक वैलिडिटी है कि आप माफी बिल्कुल मांग सकते हैं। वंस वी आर बिल्कुल डेड, ऐसे चैप्टर क्लोज्ड। उससे पहले पहले जी हम और अल्लाह ताला ने तो वो दरवाज़ा खुला रखा हुआ है। अल्लाह की जो रहमत का दरवाज़ा है वो खटखटाने से पहले खुल जाता है। तो बिल्कुल ये बिल्कुल। और यही कॉन्सेप्ट हमने अपनी यंगर जनरेशन को भी देना है कि जो मर्जी हो जाए, जितना मर्जी भी दूर चले जाओ, ये मत सोचना कि जैसे वापसी का रास्ता बंद हो गया। ये जो फिक्रा मैंने बोला ना हजरत का कि बड़े से बड़ा गुनाह भी अल्लाह के फजल से बड़ा नहीं है। तो बस ना इल्म का दावा करेंगे, ना अमल का दावा करेंगे, अल्लाह के फजल का दावा करेंगे। जो मैंने किया उस पर अस्तगफिरुल्लाह और जो अल्लाह ने किया उस पर अल्हम्दुलिल्लाह। बस इसी फार्मूले के साथ ज़िंदगी गुजारते रहें, इंशाल्लाह कभी भी गुमराह नहीं होंगे इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। यू सफर्ड फ्रॉम एक्सट्रीम एंजाइटी इन योर लाइफ। आपकी लाइफ में एक बहुत डार्क फेज आया था एंड फिर उसके बाद आपने अपनी लाइफ में ऐसे कौन से चेंजेस किए जिससे आप उस डार्क फेज से बाहर निकल पाए एंड अब आप इस पोजीशन में हैं कि आप और लोगों को उनकी लाइफ के डार्क फेज से बाहर निकालते हैं। देखें, मेरी तो पूरी जो लाइफ है ना, अगर मैं उसको देखूँ ना, कि मुझे बहुत जल्दी सक्सेस मिल गई। और मुझे यही बताया गया था बचपन में कि जैसे इज्जत मिल जाएगी, पैसा मिल जाएगा, शोहरत मिल जाएगी, तो बस ये काफ़ी है। लेकिन उसके बाद एंग्जाइटी का आना ना, वो अल्लाह ताला की तरफ से सबसे बड़ा इनाम था। क्योंकि उसी एंग्जाइटी के दौरान मैंने कुरान तर्जुमे से पढ़ना शुरू किया। मैंने हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह को सुनना शुरू किया। वो राहत जो तुम्हें सुला रही है उससे वो तकलीफ़ बेहतर है जो तुम्हें जगा रही है। ये जो तकालीफ आती है ना, ये अल्लाह के करीब करने के लिए आती हैं। और उस दौरान मेरे वालिदैन बड़े परेशान थे। मैं एक ही बेटा हूँ, तो वो दुआ कर रहे थे। तो उन्हीं दुआओं के बाद जब मैंने ऑडियो एक हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह की वैसी रैंडम मैं सर्च कर रहा था। इंसान जो बेचारा तलाश में होता है ना, वो ढूंढ रहा होता है कि कुछ तो मिले जिससे सुकून मिले। तो उनकी एक ऑडियो आई जिसमें उन्होंने एक बात बोली कि अगर तुम्हें सच्चा उस्ताद मिल जाए तो माँ बाप को ना छोड़ देना, उनकी दुआओं से ही तो सच्चा उस्ताद मिलता है। तो वो पेरेंट्स की दुआएं थी कि जिन्होंने उन ऑडियोज़ तक पहुंचाया। और वो जो एक इंसान जो उस वक्त उस तकलीफ से गुजर रहा था, उसको उस वक्त ये इल्म नहीं था कि आगे जाके कितने लोगों तक वो बात जानी है। मैं अगर एंग्जाइटी से ना गुजरा होता, मैं कभी भी रिलेट ना कर पाता। ये ना नज़र आने वाली सबसे ख़तरनाक बीमारी है, क्योंकि ये आपको होप लेस कर देती है। ये आपको डिप्रेशन में भी, क्योंकि 60% लोग जो एंग्जाइटी का शिकार होते हैं वो डिप्रेशन का भी शिकार होते हैं आगे जाके। लेकिन उसी दौरान ये हज़रत का एक शेर है, वो मैं ऐड कर दूं बीच में, कि दुश्वारी हयात कभी मुख्तसर ना हो, तेरी निगाह लुत्फ अगर हम सफ़र ना हो, इतना सितम न कर कि ना हो लज्जते सितम, इतना करम न कर कि मेरी आंख तर ना हो। इतना सितम भी ना हो कि लज्जत सितम ना हो, और इतना करम भी ना हो कि आंख से आंसू चले जाए। तो खुशी गम जिंदगी के साथ चलते रहती है। और बस इंसान जो है ना, बड़ा कुछ सीखता है। और शायद इसीलिए
کہ میں نے اس کا ایک یہ میری اپنی ڈیفینیشن ہے کہ اللہ تعالیٰ تکلیف بھیج کے نا آپ کو مشکل میں ڈال کر اس مشکل سے نکالتا ہے تاکہ آپ دوسروں کو مشکل سے نکال سکو. بالکل بہترین بات. یہ بات اگر سمجھ لگ جائے نا تو کبھی بھی انسان تکلیف کا گلہ نہ کرے, تکلیف کو بھی اللہ کا احسان سمجھے. بہت سارے لوگ وہ میسج نہیں سمجھ پاتے نا, اس لیے گلہ کرتے رہتے. آلسو جو لوگ اپنی زندگی میں تکلیفوں سے گزرتے ہیں ان کی پرسنالٹی میں ایک ڈیپتھ آ جاتی ہے, اور جن لوگوں کے اوپر آزمائشیں گزری ہی نہ ہوں ان کی پرسنالٹیز کھوکھلی رہ جاتی ہیں. تو مجھے ایسا لگتا ہے جیسے کہ ایک ہیرے کو تراشا جاتا ہے, جتنا وہ انڈر پریشر ہو اتنا وہ اور قیمتی ہوتا چلا جاتا ہے. ویسے ہی اللہ انسان کے ساتھ کرتا ہے. جس انسان کو اللہ چن لے اس پہ پھر آزمائشیں آتی ہیں, پر وہ اور زیادہ اس کو خوبصورت بناتی چلی جاتی ہیں. بیکاز اگر آپ کبھی کسی چیز سے گزرے ہی نہیں تو آپ اوروں کی مدد کیسے کریں گے؟ آپ اوروں کی بات سنیں گے بھی تو آپ کو لگے گا کہ یہ اس کا کیا سینس بنتا ہے, جو کہ پہلے کے زمانے میں بھی مے بی ہوتا تھا. مینٹل ہیلتھ ایشوز وغیرہ پہ لوگ اتنا فوکس نہیں کرتے تھے کہ یہ ایسا کچھ نہیں ہوتا, یہ سب کہنے والی باتیں ہیں. بٹ کیونکہ اب لوگ اس سے گزرتے ہیں, دے کین انڈرسٹینڈ کہ یہ چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں, اینزائٹی, ڈپریشن, یہ ساری چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں. اینڈ اب لوگ ریلیٹ کر پاتے ہیں کہ کیسا فیل ہوتا ہے اور ایک دوسرے کی مدد کر پاتے ہیں. تو یہ مصیبتیں آنا بھی اللہ کی رحمت ہے کہ ہمیں سمجھ آتی ہے دوسرے کی پریشانیوں کی. میں نے اپنی ایک پوڈ کاسٹ میں نا یہ بات مینشن کی تھی کہ میں اس لیے انگزائٹی کے اوپر زیادہ کام کر رہا ہوں کیونکہ مجھے نہیں سنا گیا تھا. کیونکہ جب آپ کسی کو کہتے ہو تو وہ یہی کہتا ہے ہٹے کٹے ہو, تمہیں کیا مسئلہ ہے, ظاہری طور پہ تو کچھ نظر نہیں آ رہا ہوتا نا. اسی دوران میں نے ایک شعر پڑھا تھا جو مجھے یاد رہ گیا کہ کیسے گزر رہی ہے سبھی پوچھتے ہیں لوگ, کیسے گزارتا ہوں کوئی پوچھتا نہیں. تو جس پہ گزرتی ہے نا وہی جانتا ہے. اور میں اسی کا یہی ایک مثال دیتا ہوں کہ صبغت اللہ کا رنگ نا, تو اللہ اپنا رنگ چڑھا رہا ہوتا ہے, رنگ ذرا پکا چڑھے اس لیے تکلیف سے گزار رہا ہوتا ہے. تو یہ لائف کا لیسن ہوتا ہے جو آپ کو گروم کر رہا ہوتا ہے, آپ کو پالش کر رہا ہوتا ہے. تو اس میں بس یہی ہے کہ گلہ نہیں کرنا. میں ایک مثال دیتا ہوں کہ جتنا انسان گلہ کرتا ہے اتنا وسوسے بڑھتے ہیں, جتنا شکر کرتا ہے اتنا یقین بڑھتا ہے, جتنا یقین بڑھتا ہے اتنا ایمان بڑھتا ہے. اور جس کا ایمان یقین قوی ہو گیا اس کے لیے پھر کوئی خوف نہیں رہتا. تو ہمارا دین ہے ہی اللہ کی رضا میں راضی ہونا. ایسی ہے جی, بالکل. جتنا آپ اللہ سے راضی ہیں اتنا اللہ آپ سے راضی ہے. سمپل سا فارمولہ ہے, اگر کوئی سمجھ جائے. کسی نے حضرت سے پوچھا نا کہ مجھے کیسے پتہ چلے گا کہ اللہ مجھ سے کتنا راضی ہے, تو انہوں نے جواب دیا جتنا تم اللہ سے راضی ہو اتنا اللہ تم سے راضی ہے. اب بتاؤ کہ راضی ہو یا گلہ کر رہے ہو؟ خالق کا گلہ مخلوق سے تو نہیں کر رہے, مخلوق کا گلہ خالق سے تو نہیں کر رہے. یعنی کہ یہ صرف اپنے آپ کو بہتر کرنے کا سفر ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا بڑا پیارا فرمان ہے کہ انسان کی سب سے بڑی برائی یہ ہے کہ وہ دوسروں میں برائی ڈھونڈتا ہے. اور جس انسان کو اپنی غلطی کا احساس ہونا شروع ہو جائے نا کہ مجھ میں ابھی بڑا کام کرنا باقی ہے, تو وہ اللہ کی رحمت میں داخل ہو گیا. آج کل کے جدید انسان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس کی جو ہے نا سب سے بڑی ٹریجڈی یہ ہے کہ اس کی ٹریجڈی ہی مر گئی ہے. وہ سمجھتا ہے کہ میں ہمیشہ ٹھیک ہوں گا. اگر میں نے یہ بات کر لی ہے تو اس کے اینڈ پہ میرا ٹھیک ہونا لازم ہے, میں غلطی کی گنجائش نہیں رکھتا. آپ بھی زندگی ہیں, دوسرا انسان بھی زندگی ہے, تو احترام کے ساتھ دوسری زندگی کو قبول کرنے والا ہی اپنی زندگی کو قبول کر پاتا ہے. اور ہمارا دین یہی سکھاتا ہے کہ جس اللہ نے تمہیں تخلیق کیا ہے اسی اللہ نے دوسرے کو بھی تخلیق کیا ہے. آپ کا احترام ضروری ہے تو دوسرے کا احترام بھی ضروری ہے. اور یہ جو ٹریننگ ہے نا, یہ سمجھانا نوجوانوں کو خود پہلے اپنی اصلاح کے بعد, یہ بڑا ضروری ہے. کیونکہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ادب کی کمی ہوتی جا رہی ہے. رسپیکٹ کیا ہے, کتنا ضروری ہے علم حاصل کرنے کے لیے, دانائی کے لیے, کہ آپ کا جو ادب کا ہونا, رسپیکٹ کا ہونا, احترام کا ہونا, یہ کتنا لازم ہے. اور یہ فارمولہ اٹل ہے, آج بھی جو ہے یہی فارمولہ چلے گا, اور آج سے کئی سال بعد بھی یہی فارمولہ چلے گا. ڈاکٹر گوگل آپ کو بڑا کچھ سکھا سکتا ہے, احترام نہیں سکھا سکتا. احترام آپ کو آپ کے والدین اور آپ کے بڑے ہی سکھائیں گے. بالکل بالکل. اس ویڈیو کو دیکھ کر بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے.
اللہ تعالیٰ کی رحمتوں سے کبھی بھی مایوس نہیں ہونا چاہیے. بے شک اللہ تعالیٰ بڑا ہی رحیم اور کریم ہے. لائف میں کتنا بھی آپ ڈارک فیز سے کیوں نہ گزر رہے ہوں، تب بھی اللہ سے نا امید نہیں ہونا چاہیے. ہمیشہ شکر اور صبر کے ساتھ زندگی گزارنی چاہیے. اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں کو ہی آزمائش میں ڈالتا ہے، اور جب آپ ان آزمائشوں کے ساتھ اپنی زندگی کو شکر اور صبر سے گزارتے ہیں تو آپ بہتر انسان بن پاتے ہیں. دل کو سکون بھی ملتا ہے. اور جب آپ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں پر یقین رکھتے ہیں، امید رکھتے ہیں، تو آپ کبھی بھی انزائٹی اور ڈپریشن کا شکار نہیں ہوں گے. امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جو بھی نیو ہے تو پلیز سبسکرائب ضرور کر کے جائیں. اللہ حافظ.